बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ हो। ले जाइए अडयाला जेल में अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हो गई और एक तवील अरसे बाद मुलाकात थी। 4 अक्टूबर से पहले ही एक मुलाकात हुई थी। इस दौरान आपको पता है इस्लामाबाद वाला एहतजाज पूरी एपिसोड हुई, उसके बाद एससीओ इजलास भी हुआ, ये तमाम चीज़ें हुई और तकरीबन 1 घंटे से ज़ायद ये मुलाकात जारी रही। ये एक पूरा सीक्वल है जी, बड़ा बल्कि पूरा सीक्वल है जी। इमरान खान साहब की बुशरा बीबी और दीगर कैदीन से मुलाकात, इमरान खान साहब की आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू, उसके बाद अली अमीन गंडापुर से मुलाकात, अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू, फिर एहतजाज, वकला का एहतजाज और दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में। ये सारी चीज़ों को ज़रा आपने गौर से देखना है, फिर आपको पता चलेगा ये नई एक जहद, नई एक जान इस तहरीक के अंदर आने जा रही है। और जिसके साथ मैंने बताया था कि वकला तहरीक तभी चलेगी जब कोई सियासी जमात का पुश उसके साथ होगा। 2007 में ये ही था। इफ्तिखार चौधरी वाली वकला तहरीक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून तमाम वकला के साथ थे। और उस वक्त अब तो वैसे भी खाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही मजलूमियत की उस बुनियाद पर खड़ी कि उसके साथ होना कोई ऐसी बड़ी बात भी नहीं है और उसका बाहर आकर खड़ा होना ऐसी कोई बुरी बात भी नहीं है, लेकिन पर्टिकुलर 26वीं आईनी तरमीम को लेके बहुत अहम चीज़ है। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने 1 घंटे से ज़्यादा इस मुलाकात के बाद जो गुफ्तगू की है, वीडियो टॉक की है, इन्होंने जैसी मुलाकात से बाहर आया उन्होंने सबसे पहले लफ्ज़ एहतजाज शुरू किया। उन्होंने कहा एहतजाज ही की बात की। उन्होंने कहा अब हम, और इतने इंतहाई आवाज़ अल्फाज, और उसको भी अगर अनफोल्ड किया जाए ना तो इसका मतलब है कि ये ज़रूरत महसूस कर ली गई है। वो कहते हैं अब हम सर पर कफन बांध कर निकलेंगे और अपने घर वालों को कह कर निकलेंगे अगर हम वापस ना आए तो फिर जनाजे का इंतज़ाम कर लें। बहुत नेक्स्ट लेवल पे सूबे का वज़ीर आला अब इस एहतजाज की कॉल को इस तरीके से देख रहा है। और अब हमें कुछ ना कुछ करना होगा। अब इस हुकूमत को ख़त्म करके ही दम लेंगे। अब ये हुकूमत कायम नहीं रहेगी। अब देखिए डायरेक्ट हुकूमत को ख़त्म करने वाली कॉल है ये। इमरान खान साहब की रिहाई के साथ सदर की चीज़ है। हुकूमत यानी इस कॉल का एक नेक्स्ट लेवल टच किया है। और ये ऐसे नहीं, इमरान खान साहब भी, वकला तहरीक भी सेम इसी तरह के अल्फाज हो रहे हैं। तो इसका मतलब एक सर्टन अंडरस्टैंडिंग कुछ एजेंडा पॉइंट्स के ऊपर हो चुकी है जी। और अब ये डायरेक्ट हुकूमत ख़त्म करने का अल्टीमेटम है जी। और 8 नवंबर को वो कहते हैं कि हमारा इजलास है अली अमीन गंडापुर साहब, इसके बाद हम फाइनल तारीख देंगे। और मतलब बहुत एग्रेसिव गुफ्तगू की अली अमीन गंडापुर साहब ने इमरान खान से मुलाकात के बाद। और दीगर लोगों से भी इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है। तो ये तो तय था कि जब दीगर लोगों से मुलाकात हुई तो इतनी बात तो सामने आ रही थी कि दोबारा प्लान बनाया जा रहा है इस हुकूमत से जान छुड़ाने के हवाले से। मगर उनको अल्फाज के अंदर परोया जिस तरीके से अली अमीन गंडापुर साहब ने, इट मैटर्स अ लॉट। वो कहते हैं 9 नवंबर को सवाबी इंटरचेंज मोटरवे पर जलसा करके फाइनल कॉल देंगे। 9 नवंबर को सवाबी इंटरचेंज पे जलसा करने की वजह यह है कि ज़रा मोराल को जगाना है दोबारा से। वो जो 4 अक्टूबर वाली एपिसोड हो चुकी है ना, उसके बाद क्योंकि बहुत से लोगों को वो जवाब भी हजम नहीं, बहुत से लोगों को वो मौका भी हजम नहीं, बहुत से लोगों को फिर बहुत से अनासिर भी बीच के अंदर आ गए। तो उन्होंने कहा सबसे पहले ज़रा एक बार ज़रा वो पावर शो सवाबी केपीके की हदूद के अंदर ना आखिरी शहर, उसके उसमें ज़रा एक बार पूरा पावर शो करके बताएं कि ये है जो अब आ रही है। इसलिए 9 नवंबर का उन्होंने कहा है कि सवाबी का जो हमारा मोटरवे इंटरचेंज पर जो जलसा होगा वो फाइनल कॉल होगी और फिर रोड मैप देंगे और आइंदा कैसे एहतजाज करना है। और मेरे घर वालों को पैगाम है, बार बार कह रहे हैं ना वापस आए तो हम कभी वापस नहीं आएंगे। तो मैं खुद एक इंसान हूँ। 9 मई के 6 अजला में मेरे ऊपर FIR है, हमारी क़यादत बेगुनाह है, छोटे छोटे बच्चे अंदर हैं, इस तरह की गुफ्तगू की है। और हम हमारे कारकुनान आ रहे हैं और मकसद पर फोकस होगा। तो इमरान खान साहब से गुफ्तगू किस पैरा पे हुई है, मेरा ख्याल है मुझे और आपको अब समझने का कोई ज़्यादा कोशिश नहीं करनी। यानी ये बाकायदा तौर पर इजाज़त इमरान खान साहब से लेकर आए हैं, गो हेड लेके आए हैं, बल्कि रोड मैप ये वाला लेके आए हैं। उधर पाकिस्तान तहरीक ने सामने एक तरफ तो एहतजाज की कॉल दी है ना, दूसरी तरफ एक और महाज और वो है वकला महाज। उस पर एक तो लाहौर हाईकोर्ट बार ने ना 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया। और हामिद खान साहब आपको पता है वकला के ग्रुप है, सेनेटर भी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी है, उनके दस्तखत के साथ ये चैलेंज हुआ जी। और लाहौर हाईकोर्ट बार की तरफ से उनका सेक्शन 7 जो है 26वीं आईनी तरमीम का 9, 10, 12, 13, 14, 16 और 21 को गैर आइनी करार दिया जाए
اور ان سیکشن کے تحت جو اب تک اقدامات ہوئے ہیں ان کو بھی غیر آئینی قرار دیا گیا ہے. چیف جسٹس کی تعیناتی تک سپریم جوڈیشل کونسل کا نئے طریقے سے جو اب اس کو شیپ اپ کیا جا رہا ہے اس تک ان کا تمام کو غیر آئینی قرار دیا جائے. اور اس کے علاوہ فری گورنمنٹ ہے، سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران ہیں اور جو پارلیمانی کمیٹی ہے ان کو، وزارت قانون کو، ان تمام کو نوٹسز بھی جاری کروانے کا انہوں نے کہا جی. باقاعدہ ان کو فریق ٹھہرایا گیا. اچھا، وکلا نے اپنی تحریک کا اعلان کیا اور وکلا کی نیشنل ایکشن کمیٹی ہے جی، اس نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج کا اعلان کر دیا اور سپریم کورٹ نے نہ صرف یہ کیا بلکہ سپریم کورٹ سے انہوں نے مطالبہ کیا کہ فل کورٹ بنایا جائے 26ویں آئینی ترمیم کا، اور اس کو سمجھا جائے کہ یہ بنیادی آئینی سٹرکچر کے خلاف ہے اور ہم اس پر احتجاج کرتے ہیں. جی ہاں، اور فل کورٹ بلائیں کی درخواست بھی سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے ایکشن کمیٹی، وکلا کی نیشنل ایکشن کمیٹی کی طرف سے. اور یہ اس بار سلوگن بھی دے دیا ہے اس سلوگن کے ساتھ کہ نہیں چھڈا گے کے نعرے کے ساتھ، نہیں چھڈاں گے، اس نعرے کا سلوگن دیا گیا ہے اس باری. اور وکلا برادری 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تحریک کا اعلان کر رہی ہے. اور 2007 کی جو وکلا تحریک ہے اس کے جو روح روا تھے منیر ملک صاحب، یہ وکلا ایکشن کمیٹی کے سربراہ ہوں گے. اور یہ دیکھ لیں یہ سلسلہ اس طرح سے شروع ہو گیا ہے، یعنی تحریک بھی اور مذاکرات بھی یہ ایک ساتھ ہونے جا رہی ہے. کہتے ہیں نومبر کا مہینہ بہت ڈیسائسو ہے، وہ شاید اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے. ادھر عمران خان صاحب کی بھی جو جیل میں گفتگو ہے تو میں نے کہا یہ پورا سیکول آپ کو بتا دوں. اگر آئینی ترمیم کسی صورت قبول نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کسی صورت یہ آئینی ترمیم قبول ہی نہیں، ہر صورت احتجاج کریں گے، کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے احتجاج جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے جب اس سیکوینس کو دیکھیں، عمران خان صاحب کی گفتگو، وکلا تحریک، علی امین گڈا پور صاحب، یہ تمام چیزیں ایک دوسرے سے میچ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ حکومت کی ساکھ ختم ہو چکی ہے، ان سے معیشت نہیں سنبھل رہی، اور آزاد عدلیہ ہی رول آف لا کی ضامن ہے. آزاد عدلیہ ہوگی تو رول آف لا قائم ہو سکتا ہے. کیا یہ چیز ہے؟ تو سر کل میں نے آپ کو خبر دی تھی اور وہ خبر کنفرم ہے کہ کے پی کے ایک ضلع میں مریم نواز صاحبہ کے اوپر ایف آئی آر نہیں تو اس ایف آئی آر کی درخواستیں ضرور ہوں گی. اور پشاور سے اس کا آغاز ہوا ہے جی، لاہور کے تو سول لائن تھانے سے اس کا آغاز ہوا تھا، پشاور میں پرسوں ہوئی تھی اور آج بنو میں جی. مقدمہ درج ہو یا نہ ہو جی، تاکہ ایک ہائپ تو کریٹ ہو نا، تاکہ ان کو اگر کوئی ایسی کوئی نیت ان کے بد ہے تو اس کو بھی ذرا تھوڑا سا کاؤنٹر کیا جا سکے. تو تھانے پشاور کے نہیں، پشاور کا بنو کے تھانے میں مریم نواز صاحبہ کے خلاف مقدمے کی درخواست، جس میں عمران خان کو فتنہ ختم کرنے والی انہوں نے بات کی ہے. اور یہاں تو یہ چیز وہ درخواست اب چلے گی، ابھی اور شہروں میں بھی ہونے ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں، اور اضلاع کے اندر بھی ہونے ہیں. اس کے علاوہ توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی صاحبہ کی جو ضمانت ہوئی تھی نا، اس کو ایف آئی اے نے سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا اور انہوں نے کہا کالعدم قرار دیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے چیمبر میں یہ ضمانت دی ہے، طے کردہ سپریم کورٹ کے طے کردہ اصولوں کے خلاف ہے. اور استغاثہ کا ماننا یہ ہے کہ بشرا بی بی اپنے شوہر عمران خان صاحب کا بلغاری والا سیٹ جو ہے اس میں ملوث تھی. مگر ایک طرح میں آپ کو بتا دوں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے تحریری فیصلے میں یہ ہے کہ ایک بندے کو 263 دن کسٹڈی میں رکھنے کے بعد بھی اگر اس کی ضمانت نہیں ہوئی تو کیا ہوگی، اس کو ضمانت اس کی بنتی ہے، کیونکہ آپ نے ابھی تک کوئی چیز پروو کیا ہی نہیں ہے، چلان تک پیش نہیں کیا ہے 263 دن کے بعد. تو یہ تو خیر ویسی مر جانی مگر ظاہری بات ہے، ایف آئی اے نے بھی تھوڑی بہت تو غیرت دکھانی. اور آپ کو پتا آلریڈی ایف آئی اے جب ختم ہونا تھا تو پھر ایسے آ کے بیان دیتے ہیں کہ معذرت بھی کرتے ہیں عدالتوں کے سامنے. تو یہاں یہ چیز ہے. ادھر نواز شریف صاحب نے ایک بڑا انکشاف کیا، اور وہ انکشاف یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ، انہوں نے کہا میری بیٹی نے مجھے مشورہ دیا، مریم نواز صاحبہ نے، کہ پنجاب حکومت کو پی آئی اے خرید لینی چاحیے، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن پنجاب حکومت کو خرید لینی چاہیے. اس سے پہلے کے پی کے کی گورنمنٹ نے جو ان کا انویسٹمنٹ بورڈ ہے اس نے باقاعدہ حکومت کو لکھ کے دیا ہوا ہے. تو نواز شریف صاحب کہتے ہیں مریم نواز صاحبہ نے ہمیں پنجاب حکومت کو کہا ہے کہ پنجاب حکومت کو پی آئی اے خرید لینی چاہیے، اس کو درست کرنا چاہیے، اور اگر پنجاب ایئر کے نام سے چلائیں تو کتنی زبردست بات ہوگی. ایسے ایک واپس کی بات ہے، میاں صاحب نے اور بھی بہت باتیں کی. اگر اتنا ہی زبردست فارمولہ ہے پی آئی اے کو چلانے کا مریم نواز صاحبہ یہ آپ کے پاس، تو یہ فارمولہ اپنے چھوٹے بھائی کو دے دیں، وہ وزیر اعظم پاکستان بھی ہیں، اسی بہانے تھوڑی آسودگی مل جائے گی، دل کو تھوڑا سکون مل جائے گا، پتہ چلے گا کسی پروجیکٹ کے اندر کامیاب ہو گئے ہیں. جو پی آئی اے آپ نے خرید کے پنجاب میں چلانی ہے
وہی پی آئی اور جو فارمولہ آپ کے پاس ہے وہی فارمولہ آپ شہباز شریف صاحب کو دے دیں، تو اس طرح 10 ارب روپے کی 10 ارب روپے کے 2 سے 3 کمرشل پلاٹ آ جاتے ہیں، اتنے میں پی آئی اے کی بولی لگوائی ہے انہوں نے، اور 2 ارب اس کنسلٹنٹ کو دیے ہیں، یعنی 2 سے 3 اچھے، جس میں ڈی ایچ اے میں لے لے یا اسلام آباد میں لے لے، تو آپ کو اس طرح کے 2 کمرشل پوائنٹ 10 ارب کے آتے ہیں، اتنے کی بولی لگی ہے۔ یہ عرب شرب ان کے لیے کو کام ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مشورہ دے رہے تو بھائی سوال تو اٹھتا ہے نا، یہی مشورہ یہ خریدنے لگے ہیں تو یہ مشورہ ہی دے دیں اپنے چاچو کو یا اپنے بھائی کو کہ بھائی تم ایسے ذرا کر لو تو پی آئی اے چل جائے گی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ صلی علی محمد و علی محمد۔